السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ کا؟ میرا نام فیاض ہے. فیاض صاحب کیا کر رہے ہیں یہاں پہ؟ میں جو ہے نا یہاں فلسطین بچوں کے لیے جو شہید ہوئے ہیں ان مائیں بہنیں ان کے لیے آیا ہوں آج نا. یہ میرا روم ان کے لیے جو ہے نا خوشی کا باعث بنے. میں یہ چاہتا ہوں کہ پاکستان کی نمائندگی جن لوگوں نے کی ہے یہ نمائندگی اوپر تک جائے. یہ آواز آج ہم چھوٹی آواز اٹھائیں گے, کل یہ بڑی آواز ہوگی. کل یہ لوگ آج ہم نکلے ہیں ان لوگوں کے لیے, کل وہ ہمارے لیے نکلیں گے. اور یہ کشمیریوں کے لیے جو ہو رہا ہے یہ بھی ظلم ہے. جتنا جتنے ایون ہوئے ہیں سب کشمیر کے لیے ہوئے ہیں. کشمیر جو ہے اس ٹائم پیسا ہوا ہے. ہماری آواز ہے کشمیریوں کے لیے, فلسطینیوں کے لیے. جہاں جہاں مسلمان شہید کیے جا رہے ہیں ہم ان لوگوں کو سپورٹ کرتے ہیں. یہ شہادت وہ شہادت ہے قبلہ حاصل کرنے کے لیے شہادت ہے. وہ ہمارا قبلے کی شان اور جان ہے. اور آج ہم کٹے ہم اس قبلے کی وجہ سے ہوئے ہیں اور ان شہیدوں کی وجہ سے. اب میں ان کی ماؤں کو ان بچوں کو سپورٹ کرتا ہوں جو چھوٹی چھوٹی سی عمر میں دنیا سے چلے گئے, وہ شہادت کا رتبہ حاصل کیا. اور ان فوجیوں کو کشمیر میں جو لڑ رہے ہیں, جو پاکستان کے کشمیری بھائی ہیں جو وہاں پہ کشمیر میں پھنسے ہوئے ہیں, جو دوسرے ہیں, فوج نے ہماری 2.5 لاکھ میں نے نمائندگی کی ہے ایک جگہ پہ. 2.5 لاکھ فوجی کشمیر کے اس میں شہید ہوئے ہیں. وہ فوجی جنرل کرنل میں ان لوگوں کی ماؤں کو ان بہنوں کو سب کو سلوٹ کرتا ہوں. اور جنرل صاحب کو میری طرف سے سلوٹ ہے, عمران خان کو بھی میری طرف سے سلوٹ ہے, اور جتنی قیادت ہے سب کو میری طرف سے سلوٹ ہے. اچھا, ہیلمٹ پہن کے یہاں پہ آئے ہیں, فوجیوں سے لگتا ہے بڑی محبت کرتے ہیں. میں فوجیوں سے بہت زیادہ محبت کرتا ہوں. مجھے جنرل کرنل انہوں نے سلوٹ کیا. یہ میں ایز اے بزنس مین ہوں, میرا بزنس ہے اپنا. اور میں یہ جو فوجیوں سے میری جتنی لگاؤ ہے, میں اپنے بچے کو فوجی بنانا چاہ رہا ہوں. میں کیا لگتا ہے آپ کو, کیا لگتا ہے کہ آپ کے یہاں پہ آ کے پروٹیسٹ میں شامل ہونے سے فلسطین آزاد ہو جائے گا؟ انشاءاللہ آج ہم کٹھے ہوں گے, ہم دکھائیں گے تو کسی کو پتہ چلے گا نا کہ ہم یہاں فلسطین میں فلسطین کے لیے لڑنے کے لیے آئے ہیں. ہم فلسطین کے ہمیں بم باندھے ہم فلسطین میں جا کے جو ہے شہادت ہم بھی حاصل کرنا چاہیں گے. اور وہ شہادت جو پتہ لگتا ہے دنیا میں جا کے, کسی کے ملک میں جا کے شہید ہو بندہ تو وہ پاکستانی کہلاتا ہے, وہ رہتا ہی پاکستانی ہے. کہ پاکستانی اور ان کا جتنا جذبہ ہے پاکستانیوں کا, کیا بات ہے. ان جذبے سے آج تک جب ہم جنگیں لڑ رہے ہیں, ان جنگیں جو ہیں ہم نے جیتی ہوئی جنگیں ہیں. یہ بھی ہم نے جنگ جیت لی ہوئی ہے. یہ فلسطین کی ہم نے جنگ آدھی سے زیادہ ہم نے جیت لی ہوئی ہے. اور میں سلوٹ کرتا ہوں سب لوگوں کو. آخر میں نوجوان نسل کو کوئی پیغام دینا چاہتے ہیں تو دے سکتے ہیں؟ نسل کو کہہ رہا ہوں کہ آج دن تھا, آج نکلنا چاہیے. اور ایسے ہی آگے ایون آئیں کوئی بھی, آپ نکلیں. یہ ہم نکلیں گے تو یہ پتہ چلے گا کہ پاکستان ایک ملک ہے. یہ پورے پاکستان ملک کو ہم نہیں دکھائیں گے تو کون دکھائے گا؟ ایران ہے, ایران میں ہو رہا ہے, دوسرے ملکوں میں ہو رہا ہے, سعودی عرب میں ہوا ہے, ہر ملک کے اندر جو ہوتے ہیں یہ اجلاس ہو رہے ہیں اور ہونے چاہیے. یہ پیغام ہے میرا نوجوان نسل سے کہ ہمیں نکلنا چاہیے. آج ہم نہیں نکلیں گے کل ہمارے لیے کوئی نہیں نکلے گا. اور پاکستان زندہ باد. جی ناظرین آپ یہ بہت خوبصورت لباس زیب تن کر کے یہاں پہ پریس کلب کے باہر موجود ہیں اور پیلسٹائن فری پیلسٹائن پروٹیسٹ پہ شامل ہیں. اسی کے ساتھ اپنے میزبان مجاہد الحسن کو اجازت دیجئے اور دیکھتے رہیے سب کا پاکستان. اللہ نگہبان.